السلام علیکم. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بتائے ہوئے پاک دامنی کے متعلق خوبصورت اقوال ذریعہ بتاؤں گا، لیکن اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں. لوگوں کی عجیب حالت ہے کہ بدکاری کو اعلیٰ نصب کا نشان سمجھتے اور پاک دامنی کو تعجب کی بات خیال کرتے ہیں. گویا اسلام کے لباس کو الٹا پہن لیا ہے. گناہوں سے بچنا پہلی مردانگی اور پاک دامنی جوان مردی کی جڑ ہے. پاک دامنی کا ثمرہ صیانت، دین کا ثمرہ امانت اور غور و فکر کا ثمرہ عافیت و سلامتی ہے. عورت کی پاک دامنی اس کے شوہر کی خوشی کا موجب اور اس کے حسن کے باقی رہنے کا باعث ہے. پاک دامنی نفس کو گناہوں سے محفوظ اور رذیل باتوں سے پاک و صاف رکھتی ہے. تمام لوگوں میں سب سے زیادہ پاک اصل وہ شخص ہے جس کا اسلام سب سے اچھا ہے. قوت لایا موت پر کفایت کرنے اور راضی رہنے سے پاک دامنی حاصل ہوتی ہے. قناعت بہت اچھی پاک دامنی اور کرم حسن خلق ہے. سچی فراست میں سب سے بڑی 4 شخصیتیں، 2 عورتیں اور 2 مرد ہیں. پہلی خاتون حضرت شعیب علیہ السلام کی صاحبزادی حضرت صفورہ رضی اللہ تعالی عنہا، دوسری ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، پہلا مرد عزیز مصر حضرت یوسف علیہ السلام، دوسرے مرد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے. جزاک اللہ.